پیش خدمت حالات حاضرہ کا پروگرام جہانما. جہانما میں آج کے موضوعات اس طرح ہیں: اشرف غنی افغانستان کے دوسری مدت کے لیے صدر منتخب، پاکستانی فوج اور دہشت گرد تنظیموں کے درمیان رابطے کی القاعدہ کی تصدیق، پاکستان ایف اے ٹی ایف کی گرے لسٹ میں برقرار، جموں کشمیر میں اسلحہ اسمگلنگ کے معاملے میں لشکر طیبہ کے دو پاکستانی دہشت گردوں کے خلاف فرد جرم، جموں کشمیر میں پنچایتی چناؤ ملتوی، پاکستانی مقبوضہ کشمیر کے تربیتی کیمپوں میں دہشت گرد ہندوستان میں داخلے کے لیے تیار، چین کا ہندوستان سے تجارتی اور سفری پابندیوں پر نظر ثانی کا مطالبہ، اور چین میں کورونا وائرس سے ہلاکتیں بڑھ کر 1900 پہنچیں. افغانستان کے صدر اشرف غنی کو عام صدارتی انتخابات سے متعلق تمام اختلافات اور تنازعات کے خاتمے کے بعد ملک میں دوسری مدت کے لیے صدر قرار دیا گیا ہے. اسی سے متعلق روزنامہ اسٹیٹسمین کی ایک رپورٹ کے مطابق افغانستان میں 28 ستمبر 2019 کو منعقد ہونے والے صدارتی انتخابات کے نتائج کے اعلان کو جناب اشرف غنی کے اصل حریف عبداللہ عبداللہ کے بدعنوانی کے الزامات کے بعد مؤخر کر دیا گیا تھا. اس ضمن میں اخبار مزید تحریر کرتا ہے کہ صدارتی امیدوار عبداللہ عبداللہ کے بدعنوانی کے الزامات کے بعد الیکشن کمیشن نے ووٹوں کی از سر نو گنتی کا اعلان کیا تھا. اس معاملے میں الیکشن کمیشن نے تقریباً 5 مہینوں کی تاخیر کے بعد 50.64% ووٹ حاصل کرنے والے اشرف غنی کو کامیاب امیدوار قرار دیا ہے. اخبار آگے لکھتا ہے کہ صدارتی انتخابات کے نتائج کے اعلان میں تاخیر کے سبب افغانستان میں سیاسی بحران جیسی صورتحال پیدا ہو گئی تھی، جہاں امریکہ افغانستان میں تعینات اپنے فوجیوں کے انخلا اور ملک میں ایک پائیدار امن کے قیام کے لیے طالبان کے ساتھ ایک سمجھوتے کی راہ ہموار کر رہا تھا. اس دوران جناب عبداللہ عبداللہ اور ان کے حامیوں نے بھی صاف اور شفاف نتائج برآمد نہ ہونے کی صورت میں ملک میں متوازی حکومت قائم کرنے کی دھمکی دی تھی. پاکستانی فوج کے عالمی دہشت گرد تنظیموں کے ساتھ روابط کے الزامات اور انکشافات اکثر و بیشتر منظر عام پر آتے رہے ہیں. اس سلسلے کے تازہ ترین معاملے میں القاعدہ نے انکشاف کیا ہے کہ پاکستانی فوج میں 37 سالہ خدمات انجام دینے والے لیفٹیننٹ جنرل شاہد عزیز نے اپنی سبکدوشی کے بعد القاعدہ میں سرگرم رکن کی حیثیت سے شمولیت اختیار کر لی تھی اور چند برس قبل ان کا انتقال ہو گیا. اس سلسلے میں روزنامہ انڈین ایکسپریس کا کہنا ہے کہ پاکستان کے سابق فوجی حکمران جنرل پرویز مشرف کا قریبی سمجھے جانے والے لیفٹیننٹ جنرل شاہد عزیز پاکستانی فوج سے سال 2005 میں ریٹائر ہو گئے تھے. اخبار آگے رقم تراز ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل شاہد عزیز سال 2016 میں پراسرار طریقے سے غائب ہو گئے تھے اور ان سے متعلق ایسی خبریں زیر گردش تھیں کہ وہ افغانستان کے کمار صوبے میں چلے گئے ہیں، جہاں وہ اسلامک اسٹیٹ کے ساتھ جنگ جویانہ سرگرمیوں میں ملوث ہیں. اخبار کا مزید کہنا ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل شاہد عزیز نے کارگل جنگ میں بھی اہم کردار ادا کیا تھا. رپورٹ میں برصغیر ہند کی القاعدہ کے اردو زبان میں شائع ہونے والے مجلے نوائے افغان جہاد کے ایک مضمون میں لیفٹیننٹ جنرل شاہد عزیز سے متعلق انکشاف کیا گیا ہے. چین، ملیشیا اور ترکی کی بھرپور حمایت کے باوجود پاکستان کو ایف اے ٹی ایف کی گرے لسٹ سے نکلنے میں کامیابی نہیں ملی ہے. اس سلسلے میں جمعے کو منعقد ہونے والے اجلاس میں حتمی فیصلہ کیا جائے گا. اسی سے متعلق روزنامہ ایشین ایج کی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ عالمی سطح پر دہشت گرد تنظیموں کی مالی اعانت کرنے والی حکومتوں اور حکومتی اداروں پر نظر رکھنے والے ادارے فائنینشل ایکشن ٹاسک فورس یعنی ایف اے ٹی ایف نے دہشت گردوں کی مالی اعانت کی روک تھام کے لیے پاکستان کے ذریعے کیے گئے اقدامات پر اپنی عدم تسلی کا اظہار کیا ہے. اخبار مزید تحریر کرتا ہے کہ ایف اے ٹی ایف کے ایک ذیلی ادارے نے پاکستان کو گرے لسٹ میں برقرار رکھنے کی سفارش کی ہے. دیگر ممالک اور ہندوستان نے بھی دہشت گردوں کی پاکستان کے ذریعے مالی اعانت پر تشویش کا اظہار کیا ہے. اخبار آگے تحریر کرتا ہے کہ پاکستان کے ذریعے دہشت گردوں کی مالی اعانت کی روک تھام کے لیے کیے جانے والے اقدامات پر پیرس میں منعقد ہونے والے اجلاس میں حتمی فیصلہ کیا جائے گا. واضح رہے کہ اس اجلاس میں دنیا کے 205 ممالک کے 800 سے زائد مندوبین، عالمی مالیاتی فنڈ، اقوام متحدہ، عالمی بینک اور دیگر عالمی اداروں کے نمائندے شرکت کریں گے. ہندوستان کی نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی یعنی ایف آئی اے نے بڑے پیمانے پر مہلک اسلحہ کے برآمدگی کے معاملے میں پاکستانی مقبوضہ کشمیر سے تعلق رکھنے والے لشکر طیبہ کے دو دہشت گردوں کے خلاف فرد جرم دائر کر دی ہے. اسی سے متعلق روزنامہ پائنیئر کی ایک رپورٹ کے مطابق ہندوستانی سلامتی دستوں نے گزشتہ برس اگست میں لائن آف کنٹرول کے قریب جنگلاتی علاقے سے 34 سالہ خلیل احمد کیانی اور 23 سالہ محمد ناظم کو گرفتار کیا تھا.
اخبار آگے تحریر کرتا ہے کہ پاکستانی مقبوضہ کشمیر کے رہنے والے لشکر طیبہ کے ان دونوں جنگجوؤں سے اسلحہ، گولے بارود، دستی بم، دھماکہ خیز مادہ اور ڈیٹونیٹر ضبط کیے گئے ہیں۔ اس سلسلے میں فرد جرم جموں کی این آئی اے اسپیشل کورٹ میں داخل کی گئی ہے۔ اخبار کے مطابق لشکر طیبہ کے گرفتار جنگجوؤں سے تحقیقات میں پتہ چلا کہ یہ دونوں جنگجو پاکستانی مقبوضہ کشمیر میں بیٹھے اپنے ہینڈلر کی ہدایت پر ہندوستانی علاقوں میں غیر قانونی سرگرمیوں کو انجام دے رہے تھے۔ جموں کشمیر میں بلدیاتی اداروں کے ضمنی چناؤ کو سلامتی اسباب کی بنا پر مؤخر کر دیا گیا ہے۔ اسی سے متعلق روزنامہ ٹائمز آف انڈیا کی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ جموں کشمیر میں 12,500 سے زائد پنچایتی نشستوں کے لیے ضمنی انتخابات آئندہ 5 مارچ سے 8 مرحلوں میں منعقد ہونے تھے۔ اس سلسلے میں اخبار ریاست کے چیف الیکٹورل آفیسر یعنی سی ای او شیلندر کمار کے حوالے سے مزید تحریر کرتا ہے کہ ریاست میں تازہ ترین صورتحال سے متعلق شعبہ داخلہ سے موصول جانکاری کے بعد ضمنی انتخابات کو ملتوی کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس سے قبل یہ ضمنی چناؤ پارٹی کی بنیاد پر 5 تا 20 مارچ 8 مرحلوں میں منعقد ہونے تھے۔ اخبار کا کہنا ہے کہ جموں کشمیر کے چیف الیکٹورل افسر شیلندر کمار نے ریاست کی سلامتی صورتحال پر تبادلہ خیال کے علاوہ چناؤ میں شرکت کرنے والی 4 سیاسی پارٹیوں کے عہدیداروں سے ملاقات کی اور چناؤ کے تعلق سے ان کی تشویشات پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ پاکستانی مقبوضہ کشمیر میں دہشت گرد کیمپوں میں تربیت کا سلسلہ جاری ہے اور پاکستان کی فوج لائن آف کنٹرول پر جنگ بندی کی خلاف ورزی اور بلا اشتعال فائرنگ اور گولہ باری کی آڑ میں ان دہشت گردوں کو ہندوستانی علاقوں میں داخل کرانے کی کوششیں جاری ہیں۔ اسی سے متعلق روزنامہ ٹریبیون کی ایک رپورٹ کے مطابق سرحد پر تعینات ہندوستانی دستے پاکستان کی ہر کوشش کو ناکام بنا رہے ہیں۔ اخبار جموں کشمیر میں تعینات سینئر آرمی کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل کملجیت سنگھ ڈھلوں کے حوالے سے مزید تحریر کرتا ہے کہ پاکستان کو پاکستانی مقبوضہ کشمیر کے دہشت گرد تربیتی کیمپوں میں تیار جنگجوؤں کو جموں کشمیر یا ہندوستانی علاقوں میں داخل کرانے میں کبھی کامیابی نہیں ملے گی۔ اخبار کا مزید کہنا ہے کہ پاکستانی مقبوضہ کشمیر کے دہشت گردانہ تربیتی کیمپ جنگجوؤں سے بھرے پڑے ہیں اور یہ دہشت گرد پاکستانی فوج کی مدد سے ہندوستانی علاقوں میں داخل ہونے کے لیے پوری طرح سے تیار ہیں۔ اخبار لیفٹیننٹ جنرل کملجیت سنگھ ڈھلوں کے حوالے سے رقم تراز ہے کہ پاکستانی فوج دونوں ملکوں کے درمیان جنگ بندی کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ان دہشت گردوں کو ہندوستانی علاقوں میں داخل کرانے کی کئی کوششیں کر چکی ہے لیکن ہر مرتبہ ہندوستانی سلامتی دستوں کی جانب سے دندہ شکن کارروائی کی گئی ہے جس سے پاکستانی فوج میں مایوسی ہے۔ چین نے ملک میں کورونا وائرس پھیلنے اور اس کے نتیجے میں ہونے والی انسانی جانوں کے اتلاف کے سبب ہندوستان کے ذریعے عائد تجارتی اور سفری پابندیوں پر نظر ثانی کا مطالبہ کیا ہے۔ اسی سے متعلق روزنامہ ہندوستان ٹائمز کی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ہندوستان میں متعین چین کے سفیر سون ویڈونگ نے اخباری نمائندوں کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے دعویٰ کیا کہ چین میں موجود ہندوستان کے کسی شہری کے کورونا وائرس سے متاثر ہونے کی کوئی اطلاع نہیں ملی ہے۔ علاوہ ازیں چین میں کورونا وائرس کی تازہ ترین صورتحال سے آگہی کے لیے چین کے سفارت خانے نے ہندوستان کی وزارت صحت کے ساتھ ایک جامع رابطے کا طریقہ کار قائم کیا ہے۔ اخبار مزید لکھتا ہے کہ چین نے امید ظاہر کی ہے کہ ہندوستان کورونا وائرس کے تعلق سے چین کی تازہ ترین صورتحال کے پیش نظر چین کے ساتھ تجارتی اور سفر سے متعلق عائد پابندیوں پر مخلصانہ نظر ثانی کرنی چاہیے۔ چین کا مزید کہنا ہے کہ عالمی تجارتی تنظیم WHO نے بھی چین پر کسی طرح کی تجارتی اور سفری پابندیاں عائد نہیں کی ہیں۔ چین میں کورونا وائرس سے متاثر افراد کی ہلاکتوں میں اضافے کے بعد چین اور عالمی صحت اداروں نے عالمی پیمانے پر محتاط رہنے کی تلقین کی ہے۔ اسی سے متعلق روزنامہ ہندو کی ایک رپورٹ کے مطابق چین میں کورونا وائرس کی صورتحال کو کنٹرول میں قرار نہیں دیا جا سکتا جہاں اب تک اس وبا کے سبب تقریباً 1,900 افراد اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں اور 72,000 سے زائد افراد اس وائرس سے متاثر ہیں جبکہ دیگر 25 ممالک سے 100 سے زائد معاملات درج کیے گئے ہیں۔ اخبار اس سلسلے میں مزید تحریر کرتا ہے کہ چین میں کورونا وائرس کی صورتحال مسلسل تشویشناک بنی ہوئی ہے جہاں ووہان شہر میں اس وائرس کے سبب ایک بڑے اسپتال کے ڈاکٹر کی بھی موت ہو گئی ہے جس کے ساتھ کورونا وائرس کے سبب ہلاک ہونے والے طبی افراد کی تعداد 7 ہو گئی ہے۔ اخبار آگے تحریر کرتا ہے کہ اس وائرس کے سبب ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد چین کے سرکاری اعداد و شمار کے مطابق
1868 ہو گئی ہے، جبکہ ہوبائی اور ووہان سے مزید 98 ہلاکتوں کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ ابھی آپ سن رہے تھے حالات حاضرہ کا پروگرام جہاں نما۔